شیخ التجوید المقری دامت برکاتہ العالی بڑے ادب سے ملتمسوں جناب منتشریف لائیں اور سرنامہ کلام کی نورانی آیات سے آج کی اس بزم کا آغاز فرمائیں۔ حضرات محترم، قرآن مقدس کو سننے کے آداب، اللہ نے قرآن مقدس میں حکم فرمائے ہیں کہ جب قرآن پڑھا جائے خاموشی سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ آئیے اللہ کی بارگاہ میں رحم کا استحقاق حق حاصل کرنے کے لیے اللہ کے پاک کلام کو انہمات کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ ہمت انگوش سننے کا شرف حاصل کریں۔ انتہائی عزت کے لائق واجب القدر جناب محترم قاری غلام مصطفی صاحب حامی، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للمتقين مفازا حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا.
في السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه غطاء. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون يوم يقوم الروح والملائكة لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك ذلك اليوم الحق
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين بآياتنا أصحاب
بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وارحم إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. انتہائی اس سلسلہ جناب محترم قاری اللہ مصطفیٰ نقوی صاحب